السلام علیکم. وعلیکم السلام. سرنگیا ٹھیک ٹھاک خیریا؟ ٹھیک ہے. درخت مرخت پچھے یہ درخت تمہارے کتنا بوٹے ہیں؟ کوئی 22 بھی نہ گئے. او پیسہ کتنا مانگ لے؟ یہ بھی تمہارے یہ ہمارا ہے. اور 5 پیڑ ہے وہ کلے. او پیسے بتاؤ. تم بتاؤ تو مالک تم. یہ تم بتاؤ کتنا تو 1,20,000 روپے نہیں دیے. 1,20,000. ہاں 1,20,000 یاد ہے یار. 1,20,000 ایک ٹریلا مال ہے یار. ایک ٹریلے کا مال تو اس ککر میں نکل جائے گا. بتاؤ یار. چار ہم سنگی کے ساتھ صلاح کریں گے. صلاح کریں گے. نہ عمر ہوں ککرا ہوں. یار ایک ٹریلا ہمارے اس طرح کرو 25,000 میں دیتے ہیں ہم. 25,000 نہیں پہلے بھی درخت کبھی خریدا ہے کہ نہیں خریدا؟ پہلی بار پہلی خریدا ہے. بڑا ٹھیکے دار ہے. بڑا ٹھیکہ لیتا تمہارا تو اس طرح منہ نہیں ہے درخت والا. کسی اور کا تو نہیں بیچ رہا ہے. ہم تمہارے ساتھ درخت ہم تم سے نہیں بیچتے. یہ ہاتھ نہیں لگاؤ. ہاتھ کیسے نہیں لگاؤ؟ ہمارے درخت ہم تم سے نہیں بیچتے. نہیں اگر دیتے تو 20,000 25 میں لیتا ہے. نہیں دیتے ہم 25,000 میں نہیں دیتے. یہ ہفتے بعد تمہارا چلا جائے گا. آخری ہمارا لاکھ ہے. 1,00,000 پہ دینا ہے تو دینا. چلو 30,000 کچھ پرایا تو تیرا خود لینا. 30,000 میں دیتے. نہیں دیتے یار. نہیں دیتے. چل لڑائی نہیں کرو. حرام کا مال ہے. لڑائی نہیں کرو. مال ہے تم 25,000 میں. لڑائی نہیں کرو. 25,000 میں کر کے گالی ملی. نہیں کرو لڑائی. ہمارا یہ اپنا ٹرین ہے. ہم اس کو خود نکال کے شام کو لے جائے گا. نہیں پیسہ دے کے لے جائے. نہیں 30,000 بھی دیتا ہے تو نہیں. یہاں بھی لاکھ نہیں. لاکھ بھی نہیں تو نہیں لیتے تمہارا. نہیں لے. چلو ایسے اٹھا کے چلے آتے ہیں. منہ اٹھا کے تم کیا رہتا ہے؟ کبھی اٹھاتا ہی ہے تو روکا ہے یار. تھا ہمارا درخت ہے. درخت ہے وہ درنگیا تک پوچھو کہاں پوچھو کہاں زندہ بتا نا موے درنگیا. چل تو بھی ہے کہ اپنا منہ لے کے درخت لے. تیرا چبا کے ورنہ نور ہم نہیں دیتے. ادھر اپنا زمین نہیں ہے. ادھر بولتے ہیں ہم پٹھان ہیں. فلاں ہیں بالکل. ہم جاتی ہے تمہارا درخت. اترو یار. اترو یار. دماغ خراب کرتے ہیں. کام کا ٹائم ہے ہمارا. صحیح تم جاؤ. چلو چلو عمر کو بیا گول کرنے دا یار. چنگا